इसका निजाम अक्स खुद चल रहा है, कोई चलाने वाला नहीं, कोई मुदब्बिर नहीं कि जो तदबीर अमर कर रहा हो, कोई साहिब इख्तियार नहीं कि जो अपने इख्तियारात जो हैं उनको एक्सरसाइज कर रहा हो। वमा नहनु बिमबऊसीन, और हम हरगिज उठाए जाने वाले नहीं हैं, दोबारा जिंदा नहीं किया जाएगा। यही इल्हाद है, इसी का नाम दहरियत है। दहरियत यही है कि ये जमाने की गर्दिश है, अस खुद ये सब कुछ होता है, ये हवादिस ज़माना है, इनके पीछे कोई इरादा, कोई इख्तियार, कोई बरतर हस्ती नहीं है कि जो इनको गवर्न कर रही हो और जो इनको जो है इसको लेकर चल रही हो। ये अस खुद हो रहा है, एक निज़ाम है लगा बदा। इन्हु इल्ला रजुलुन इफ्तरा अल्लाह कज़िबा, नहीं है ये मगर एक शख्स है कि जिसने अल्लाह पर झूठ बांधा है, ये गलत तौर पर नबूवत का दावा कर रहा है। वमा नहनु लहू बिमुमिनीन, और हम हरगिज उसकी बात मानने वाले नहीं। قال رب انصرني بما كذبون, तो फिर इन्होंने भी दुआ की हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने, परवरदिगार मेरी मदद फरमा इसलिए कि ये मेरी कौम जो है मुझे झुटला चुकी है। قال عما قليل ليصبحن نادمين, फरमाया कि थोड़े दिनों की बात है, चंद दिन का मज़ा और ये उठा लें इस दुनिया का, और फिर ये लोग नादिम होकर रहेंगे, काफ़ी अफसोस बनेंगे, पछताएँगे बाद में। فأخذتهم الصيحة بالحق, तो आ पकड़ा उन्हें एक चिंगाड़ ने, चीख सख्त आवाज़ हक के साथ, वो अल्लाह की तरफ से थी। फजअलनाहुम गुसाअन, तो हमने बना दिया उन्हें खसो खाशाक, कूड़ा क्रिकेट का जैसे ढेर होता है ऐसे थे वो। फबुअदन लिलकौम ज़ालिमीन, तो फिटकार हो और लानत हो उस कौम के लिए कि जो जुल्म करने वाली थी। ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرين, और फिर हमने उनके बाद और बहुत सी कौमों को उठाया। ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون, कोई कौम या कोई उम्मत न तो अपनी अजल से पहल कर सकती थी और न वो उससे पीछे हट सकती थी। हर एक का एक वक्त था, अपने अपने वक्त में आए, और जो अजाब हलाकत का वक्त अल्लाह ने तय कर रखा था उसके मुताबिक पूरा जो है वो उसी अल्लाह के टाइम टेबल के मुताबिक तमाम मामला चलते रहे। सुम्मा अरसलना रसूलना तत्रा, और फिर हम पे बपे लगातार रसूल भेजते रहे। कुल्लमा जा उम्मतुर रसूलुहा कज़्ज़बूह, जब भी किसी कौम के पास, किसी उम्मत के पास उनका कोई रसूल पहुंचा है, हमेशा कौम ने उसकी तकजीब की है, झुटलाया है। ये जितनी भी कौमों का जिक्र कुरान मजीद बार बार कर रहा है, मैंने पहले भी अर्ज किया था कि सेम स्टोरी रिपीट होती है। जब भी रसूल आए, गिनती के चंद लोग ईमान लाने वाले बने, सारी जिंदगी दावत देते रहे देते रहे देते रहे, इत्माम हुज्जत की भी कोई हद होती है, आखिरी दर्जे में इत्माम हुज्जत किया, बिल आखिर अल्लाह की तरफ से फिर आजाब आता है और कौम नसीह मनसिया कर दी जाती थी। तो कुल लम्मा जा उम्मतुर रसूल हुआ कज़्ज़बूह, जब भी पहुंचा हमारा कोई रसूल हमारी तरफ से उनके पास, किसी कौम के पास, उस कौम ने उसको झुटलाया, तकजीब की। فَأَتْبَعْنَا بَعْضَهُمْ بَعْضًا, तो हमने भी एक के पीछे दूसरे को लगा दिया, यके बाद दीगरे सबको हम हलाक करते चले गए। وَجَعَلْنَاهُمْ أَحَادِيثَ, और हमने उन्हें किस्से पारीना बना दिया। فَبُعْدًا لِقَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ, तो फिटकार है और दानत है उन लोगों पर कि जो ईमान नहीं लाए। ثُمَّ أَرْسَلْنَا مُوسَى وَأَخَاهُ هَارُونَ بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ, फिर हमने भेजा मूसा को और उसके भाई हारून को फिरौन की तरफ, बिआयतना व सुल्तान मुबीन इला फिरौन, निशानियों के साथ और एक खुली सनद के साथ हमने भेजा मूसा और उसके भाई हारून को, इला फिरौन व मलाइही, फिरौन और उसके सरदारों की तरफ। यानी इस दौरान बहुत से रसूल आए और सबके साथ वही मामला हुआ और वह तमाम कौमें जो है तबाह बर्बाद कर दी गई। फस्तकबरु, तो फिरौन और उसके सरदारों ने भी तकब्बुर और घबंड का मुजाहरा किया। वकानू कौमन आदीम, और वो थे बहुत ही सरकश और मगरूर लोग। फ़कालू अनुमिनु लिबशरैन मिस्लिना, कहा उन्होंने भी वही कुछ कि क्या हम ईमान ले आए अपने जैसे ही दो इंसानों पर। वकौमुहुमा लना आबिदून, हालांकि इनकी कौम जो है वो हमारी गुलाम है, हम दर्जे में ऊँचे हैं, हम तो मालिक हैं, आका हैं, और वो हमारे गुलाम हैं, महकूम हैं, और उस महकूम कौम के दो अफराद जो हैं वो उनके ऊपर हम ईमान ले आए।
فَكَذَّبُوهُمَا فَكَانُوا مِنَ الْمُهْلَكِينَ, تو انہوں نے بھی جھٹلا دیا ان دونوں کو اور وہ بھی ہو گئے ہلاک ہونے والوں میں سے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ, اور ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی تھی تاکہ لوگ اس سے ہدایت پائیں, راہیاب ہو جائیں. وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً, اور ہم نے ابن مریم کو اور اس کی ماں کو بھی نشانی بنا دیا تھا, وہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں. وَآوَيْنَاهُمَا إِلَىٰ رَبْوَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ وَمَعِينٍ, اور ہم نے انہیں ٹھکانہ دیا ایک ٹیلے پر, ایک اونچی زمین پر, اونچی جگہ پر, وہ ٹیلہ جو ٹھہرنے کے لائق تھا اور چشمے والا تھا, وہاں پانی بھی تھا, ایک بہتا ہوا چشمہ تھا. اس سے عام طور پر وہی مراد دی گئی ہے وضع حمل کے لیے حضرت مریم جو گئی تھیں ہیکل سلیمانی سے تقریباً 8 میل کے فاصلے پر, وہ جگہ ہے بیت اللحم, وہ ایک اونچی چٹان تھی اور وہاں پر جو ہے پھر اللہ تعالیٰ نے چشمہ بھی ان کے لیے جاری کر دیا تھا, تو غالباً اسی کی طرف اشارہ. یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, اے رسولو, اب تمام رسولوں سے خطاب ہے اللہ کا, گویا سب کے لیے یہ پیغام تھا اللہ کا, ہر رسول کے لیے, کلوا من الطیبات, کھاؤ پاکیزہ چیزیں جو اللہ نے دی ہیں, واعملوا صالحا, اور عمل کرو اچھے اور نیک بھلے, انی بما تعملون علیم, جو کچھ تم عمل کرتے ہو ہم اس کے جاننے والے ہیں. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً, اور یہ تمہاری امت ایک ہی امت ہے, یہ رسول اور انبیاء یہ سب ایک ہیں, ایک ہی جماعت ہے, مقدس جماعت. وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ, اور میں تم سب کا رب ہوں, بس مجھ ہی سے ڈرو, میرا تقویٰ اختیار کرو. فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا, تو امتوں نے اپنے دین کو آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا, یعنی بعد میں آنے والی امتیں جو ہیں انہوں نے ان دین کا بھی حلیہ بگاڑ دیا, اس کے حصے بکھرے کر دیے. ایک فرقہ جو ہے, ایک طبقہ ایک حصے کو لیے بیٹھا ہے, دوسرا حصہ, دوسرا طبقہ دوسرے حصے کو لیے بیٹھا ہے. اڑائے کچھ ورق لالے نے, کچھ نرگس نے, کلگچھ نے, گل نے, چمن میں ہر طرف پھیلی ہوئی ہے داستان میری, تو دین کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوتا رہا. کل حزب بما لدیہم فرحون, اور ہر گروہ جو ان کے پاس ہے اسی پر خوش ہیں, اسی میں مگن ہیں. یہ بھی ایک معاملہ ہے کہ ہر طبقے نے کل دین کو اختیار کرنے کی بجائے, پورے دین کو اپنے سامنے رکھ کر اس پر عمل کرنا, اس کی دعوت دینے کی بجائے اس کے حصے کر لیے, اور اپنے اپنے حصے کو لے کر بیٹھے ہوئے, اسی میں مگن ہیں, اسی میں خوش ہیں کہ بس ہم صحیح دین پر. پھر اسی سے افتراق بنتا ہے, اسی سے تفرقہ ہوتا ہے, اسی سے پھر تکفیر, ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگتے ہیں, جو ہیں ہم ہیں باقی سب دین سے باہر ہیں. تو یہ روش جو ہے یہ بہت غلط ہے جس کو یہاں پر کنڈیم کیا گیا. فَذَرْهُمْ فِي غَمْرَتِهِمْ حَتَّى حِينٍ, تو اے نبی چھوڑ دیجئے انہیں ان کی اسی سرمستی میں ایک وقت تک کے لیے. اَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ, کیا وہ یہ سمجھتے ہیں, کیا وہ خیال کرتے ہیں کہ ہم جو ان کے مال اور اولاد میں اضافہ کر رہے ہیں, نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ, تو کیا یہ اضافہ جو ہو رہا ہے یہ ہم ان کے لیے کسی بھلائی کا اضافہ کر رہے ہیں؟ یعنی یہ قومیں جب اس غلط فہمی کا شکار ہوتی ہیں کہ بس ہم ہی ہم ہیں, ہم ہی صحیح ہیں, باقی سب غلط ہیں, اور کل دین کو اختیار کرنے کی بجائے کسی ایک حصے کو لے کر بیٹھی ہیں, اور پھر جب اللہ تعالیٰ انہیں قربانی عطا کرتا ہے مال اور اولاد, تو فرمایا کہ اس میں وہ اور زیادہ مگن ہو کر اور دین سے دور ہو جاتے ہیں, تو کیا وہ یہ سمجھے بیٹھے ہیں کہ مال اور اولاد جو ہے اس کے ذریعے ہم ان کے لیے کوئی بھلائی اور خیر کا اضافہ کر رہے ہیں؟ ہرگز نہیں, یہ تو ان کے لیے آزمائش ہے. بل لا یشعرون, لیکن وہ اس بات کو سمجھ نہیں رہے. اللہ تعالیٰ اس طریقے سے رسی بھی دراز کرتا ہے, موقع بھی دیتا ہے, ڈھیل بھی دیتا ہے, اور اسی میں آزمائش بھی ہے, جانچ اور پرکھ بھی ہے. ان الذین هم من خشیۃ ربہم مشفقون, بے شک وہ لوگ کے جو اپنے رب کی خوف سے لرزاں و ترساں رہتے ہیں, یہ ہیں متقی حضرات. والذین هم بآیات ربہم یؤمنون, اور وہ لوگ کہ جو اپنے رب کی آیات پر یقین رکھتے ہیں, اللہ کے کلام پر, اللہ کی کتاب پر. والذین هم بربهم لا یشرکون, اور وہ لوگ کہ جو اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے, شرک سے بچتے ہیں, ان کا دامن شرک میں آلودہ نہیں ہونے پاتا. والذین یؤتون ما آتوا, اور وہ لوگ کہ جو دیتے ہیں, جو دیتے ہیں یعنی خوب
सदका व खैरात करते हैं।